میں اپنے ملازمین کی تنخواہ بھی پوری نہیں کر سکتا, تنخواہ بھی پوری نہیں کر سکتا, لیکن اس 40,000 روپے کا جو کام ہے اس کے لیے میں اس سے 10 گنی زیادہ محنت کرتا ہوں جتنی میں 90,000 روپے پر ڈے کے کام کو کرنا رکھتا ہوں. کیونکہ بھائی میں کہتا ہوں نہیں, وہ ایک ایسی چیز ہے جہاں پہ آپ, یہ نوجوان لوگ ہیں, ان کے اوپر آپ محنت کرو, ان کو راہ دکھاؤ, ان کو کوشش کرو. جو آپ نے بات کہی نا, میں نے اپنے پچھلے دنوں ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ سے کہا تھا, میں نے کہا کہ انفارچونیٹلی پرابلم یہ ہے کہ واٹ وی ڈوئنگ از وی پروڈیوسنگ بابوز ایٹ دا کالج, ویدر اٹس آئی بی اے, ویدر اٹس سی بی ایم اور ایجوکیشن, وی اونلی پروڈیوسنگ بابوز, وی آر ناٹ پروڈیوسنگ ایٹ لمپ. یہ ایک بیسک فرق ہے, اور بابو بنانے کے لیے آپ اسے وہ ایک اسٹرکچرڈ اس کے اندر ٹیکسٹ بک پڑھاتے ہو, کرتے ہو, اس کو کرتے ہو, اور وہ اس نے اس کو رٹ رٹا گرنا بات کر لیا.